बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका होस्ट इमरान मान और आप देख रहे हैं DPN TV। और सबसे पहले तो आज तमाम दुनिया के मुसलमानों को और ख़ास तौर पे पाकिस्तान की तमाम मुसलमानों को बहुत बड़े महीने की आमद हुई है इस्लामिक की, और वो है रजब अल मुरज्जब, और उसकी बहुत बहुत मुबारकबाद हो। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी इस चाँद को देखते थे तो वो दुआ करते थे कि रजब और शबान और रमज़ान इसमें खैर बरकत और बहुत सारी ढेर सारी बरकतें अल्लाह पाक नाजिल फरमाए मुसलमानों पर, और अपनी उम्मत के लिए दुआ किया करते थे। और रजब इस लिहाज से भी बहुत बड़ा है क्योंकि इसमें जनाबे मौला अली अलैहिस्सलाम की वलादत भी हुई, और रजब में फिर सादात और अहले सादात के बहुत सारे जो हैं, जैसे पहली जो रजब है इसको जनाबे इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम की वलादत हुई है। उसके बाद हम देखें तो उसमें 3 रजब को जनाबे इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम, और उसके बाद शहादत हुई उनकी, और 5 रजब को वलादत इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम है। उसके बाद 9 रजब को वलादत हज़रत अली असगर हैं, जिनको बच्चों में और झूला उनकी करबला में एक बहुत बड़ी पहचान रही। 10 रजब को वलादत इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम है, और उसके बाद 13 रजब को उस शख्सियत की वलादत है जो कि काबा में आए, और फिर उनकी इतनी खूबसूरत यानी ज़िंदगी, और आप देख लें कि उनकी पैदाइश भी काबा में हुई, अल्लाह के घर में, और उनका आखिरी सफ़र जो हुआ वो भी मस्जिद में हुआ, और अल्लाह के घर में ही वो वापस चले गए। तो 15 रजब को जो शहादत है हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की है। फिर 25 रजब को शहादत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम की है, और 27 रजब को मेरे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब महराज शरीफ पर गए, और क्या बरकतें और क्या खैर बरकत थी। और फिर 28 रजब को वो सफ़र शुरू हुआ जो पूरी कायनात में उस जैसी ना शहादतें हुई, ना उस जैसा फिर सफ़र हुआ। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपना सफ़र करबला शुरू किया 28 रजब को। तो हम इस महीने से हमारा इतना प्यार है, और हमारी ये आप यकीन करें कि रजब जब आता है तो इस तरह लगता है कि तमाम महीनों पे अफजल महीना आ गया है, और उसमें इस तरह जो सबकी पैदाइश और शहादतें और एक पूरा सादात का पूरा एक सिलसिला है, और फिर वलादत काबा जो है मौला अली मुश्किल कुशा की, वो भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। तो मैं तमाम मुसलमानों को रजब के महीने की खैर बरक़ात और रजब का महीना बहुत बहुत मुबारकबाद कहता हूँ। अब हम एक और मुबारकबाद भी देते हैं कि हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट जो हैं, उन्होंने उमर अता बंदयाल साहब ने आज हलफ भी उठा लिया है, तो हम उन्हें बहुत बहुत मुबारकबाद भी देते हैं। और उनका एक बयान उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त दिया है कल ही, कि जजेस पर गैर आइनी और मुख्तलिफ़ किस्म की जो गैर कानूनी और इस किस्म की हरकत की जाती हैं और उन पर इल्ज़ामात लगाए जाते हैं सॉरी, तो उस किस्म की जो वायलेशन और उस पर कोई सोच विचार और कोई कानून बनाया जाएगा। तो मेरा ख्याल है कि आते ही उन्होंने बहुत बड़ी इंडिकेशन की है कि जो इस किस्म के मुख्तलिफ और गैर म्यारी बयानात जो सियासतदान भी दाग देते हैं, तो उनका मुहासबा भी किया जाएगा और उनके खिलाफ सख्ती भी की जाएगी। ये चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जो सबसे बड़ी अदालत है पाकिस्तान की, उनके जो चीफ जस्टिस हैं जिन्होंने आज हलफ उठाया है, उमर अता बंदयाल साहब हैं, और अल्लाह पाक इनको कामयाब भी करे, और जितना अरसा ये सीट पर बराजमान रहे, ये कानून की बालादस्ती कायम करें। अब एक बहुत बड़ा मामला कि नवाज शरीफ साहब का जो है वो सफ़र जो उन्होंने कह दिया कि नवाज शरीफ साहब की वापसी जो है वो जान को ख़तरा है, और वो रिपोर्ट्स भी जमा करा दी। उस पर हमारे एक वज़ीर ने बयान दे दिया है कि जी जाली रिपोर्ट्स हैं, अब खुदा जाने ये क्या हो रहा है। अब इमरान खान साहब का भी एक बड़ा गुस्से वाला बयान था
کہ جی سپریم کورٹ کی بار بھی جو ہے ملک سے بھاگنے والوں کی جو ہے حمایت میں کھڑی ہو گئی ہے، تو اب میں چاہوں گا کہ اگلا ان کا کوئی ایسا ہو ریفرنس کہ وہ جیلیں کھلوائیں اور ان مجرموں کے لیے. تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑا آج کل جو ہے ٹاپکس جو چل رہے ہیں کہ نواز شریف کی واپسی ہوگی یا نہیں ہوگی، تو میرا خیال ہے کہ اس میں مجھے لگ رہا ہے کہ شاید جو ہے شکست کا منہ دیکھنا پڑے اور نواز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس نہ آ پائیں. اور میرا خیال ہے کہ وہ واپس خود بھی نہیں آنا چاہ رہے، اور وہ نہیں چاہ رہے کیونکہ ابھی جو ہے گراؤنڈ نہیں بنا، تو وہ چاہ رہے ہیں کہ میں وہیں پہ ہلکل کی جو ہے بیٹنگ کرتا رہا ہوں اور سنگل اور ڈبل لیتا رہا ہوں. تو وہ میرا خیال ہے ابھی چوکے چھکے کی طرف نہیں آ رہے، اور گراؤنڈ میں ابھی وہ چاہ رہے ہیں کہ انتظار ہی جاری رہے اور کمنگ سون کا جو ہے وہ بورڈ لگا رہے. اور نواز شریف صاحب جو ہیں ابھی لندن میں ہی قیام کریں گے، اور میرا خیال ہے کہ ان کے پارٹی کے لوگوں کو اب جلد بازی نہیں کرنی چاہیے. میاں صاحب ابھی لندن میں ہی قیام کریں گے اور ابھی نہیں وہ پاکستان آ رہے. اب اگلی بات ہم فیصل آباد سے کر لیتے ہیں کہ میری چند دنوں پہلے میں نے ویڈیوز 1 سے 2 جو ہیں میری آئیں، اور اس میں نے بتایا کہ فیصل آباد میں ایک بہت بڑا ریلا آئے گا ایس ایچ اوز کا، اور وہی ہوا. آج 12 سے 14 ایس ایچ اوز جو ہیں 15 وہ چینج ہو گئے ہیں، اور جو نئے تعینات ہو گئے ہیں ان سے میں یہ کہوں گا کہ وہ اپنے علاقوں میں اچھی طرح سے پٹرولنگ کریں اور توجہ کریں اور کرائم ریشو کو گھٹائیں، کیونکہ پہلے ایس ایچ اوز جو ہیں وہ سی پی او صاحب کے ریڈار پر تھے اور وہ سارے جھڑ گئے ہیں اور انہیں چھانٹ دیا گیا ہے. تو آنے والے جو بھی موصوف ہیں وہ بھی اپنی محنت سے اور لگن سے، اور ڈی پی این ہمیشہ جو ہے وہ سچی خبر دیتا ہے، اور ہم نے پہلے یہ بتا دیا تھا کہ لسٹ جو ہے وہ سی پی او صاحب کے ٹیبل پر ہے، اور وہی ہوا. اور آج وہ سارے ٹرانسفرز بھی ہو گئے، ان کی ایک میٹنگ بھی تھی اور اس میں سارے ٹرانسفرز بھی ہو گئے. اور نئے آنے والوں کو میں تمام ایس ایچ اوز کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور وہ اپنے علاقوں میں کرائم پر جو ہے وہ کنٹرول کریں اور سی پی او صاحب کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے رہیں. اور کیونکہ کمانڈر اتنے اچھے ہیں تو ان کو میں کہتا ہوں کہ جو جتنے نیچے بھی ہیں ان کو چاہیے کہ سی پی او صاحب کو ہر ممکن ان کی کرائم پر قابو اور جرائم پیشہ افراد کے خلاف گھیرا تنگ کر دیں. اور اب میں آخر میں ہمیشہ کی طرح کہ پاکستان میں جو مہنگائی کا ایک ریلا دوبارہ سے آیا ہے، وہ اب مجھے لگ رہا ہے کہ اس پہ کیونکہ سوچو بچار بھی شروع ہوئی ہو گئی ہے، کیونکہ آئل کی قیمتیں بہت بڑھی ہیں کل، اور یوٹیلٹی سٹورز پہ بھی مہنگائی کا بہت سارا طوفان. اور اس پر پرائم منسٹر نے اپنے کچھ وزراء کو بھی، ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ دوبارہ سے انگیج کیا ہے، اور انہیں کہا ہے کہ یار اس قسم کی جو مہنگائی پہلے ہی متحمل نہیں ہیں لوگ، تو آپ نہ کریں. تو میرا خیال ہے کہ چند دنوں میں شاید آپ کو خوشخبری ملے اور اس پہ تھوڑا سا بیک ہو جائیں وہ، اور کچھ نہ کچھ پرائسز نیچے آنے کے چانسز ہیں. اور آپ بھی دعا کریں، اور میں رب العزت سے ہمیشہ یہ دعا کرتا ہوں کہ اس ملک کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور ہمارے فیصل آباد میں بھی پرامن پرسکون اور لوگ جو ہیں اپنی زندگیاں گزاریں، اور اللہ پاک فیصل آباد میں بھی امن رکھے اور کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ نہ ہو، اور اللہ پاک پورے پاکستان میں بھی اس قسم کے کوئی واقعات نہ ہوں، اور کوئی بھی یہاں پہ چیزیں جو ہیں وہ ہماری ہمیشہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جب پاکستان کی آپ نے دعا کرنی ہے تو پاکستان کے ہر فرد کے لیے دعا ہے، ہماری کسی سیاسی پارٹی سے نہیں ہے. ہم سب ایک ہیں، اور جب مسلمان ہیں تو سب ایک ہیں، پاکستانی ہیں تو سب ایک ہیں. پاک آرمی کے لیے بہت ساری دعائیں، جس طرح وہ بارڈروں پہ اور جس طرح وہ دشمنوں کے ساتھ پنجہ آزما ہیں، اللہ پاک انہیں ہر میدان میں کامیاب کرے. پاکستان زندہ باد.